اسلام جاوید خان جاو سارے بھائیوں میں یہاں اسپیشلی شكريا پیارے بھائی نبیل اوان انہاں دی طرفوں اوئے ہوئے اوئے ہوئے اوئے ہوئے اوئے ہوئے خوشاب والا چوہدری عبد الباسط بغرے خوشاب زندہ باد تھوڑا تھوڑا آسرا کرو تو ان بان کی اوئے اقبال لو یو پیارے بھائی سہیل سہیل خان خوشاب والا چل بھائی سہیل خان پکا ہی رہنا خوشاب والا آیا خوشاب والا آیا خوشاب والا واہ واہ خوشاب والا واہ قیمتی بال آیا خوشاب والا آئے ہائے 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 خوشاب چودھری عبد الباسط بھائی کا مزہ آ رہا تھا بھائی سارے دوست ویڈیو شیئر اقبال خان بھائی لو یو شکریہ مکمل شاہ آئے خوشاب والا اسے چودھری کہتے ہیں آصف خان پٹھان زندہ باد اسے کہتے ہیں لکی والا بنائی گئی ہے پورے حسن فادی گل صاحب شکریہ سردار جواد اکرم ہریانہ آیا گجرات آیا خوشاب والا جی پیارے بھائی نبیل اوان کی طرف بھی 100 سٹار آ چکا ہے جناب لو یو پیارے بھائی نبیل اوان
والی بال دی جنگ اور پیارے بھائی نبیل عوام دی طرفوں بھی 100 چارج نال ساڈی حوصلہ افزائی شکریہ پیارے بھائی نبیل عوام اوے دل اے لے نہ سینڈ کر دلیا تیری عبد الباسط 3 پوائنٹ فیصل بھٹی پہلی گیم آیا خوشاب والا اوے چودھری اینڈ چودھری عبد الباسط 9 پوائنٹ فیصل بھٹی اوکے زیاد بھائی اوکے کرو سہیل خان چوری تھا سر بٹی واہ واہ آیا خوشاب والا شامی اوان صاحب لاوی ہوگا بھائی شامی اوان آج کمال دین بنواز ہائے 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 گجر موجود ہے بھائی آج کیا چیک کر رہے ہو سمان ہے آج میں ہر جنگ ہو رہی ہے ہائے خوشاب والے شکریہ پیارے بھائی طارق چودھری زبیر خان ہائے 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 چودھری کمالو دین گجر ہائے کمالیا جی آیا ہائے سہیل ہے آیا خوشاب والا ہائے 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 آیا چودھری شادی گجر کمالو دین آیا گجر ہائے چوری کمالو دین گجر چوری باسط آیا پیارے بھائی سہیل خان عدیل عدیل کی کہنا بھائی کیسف چودھری لاوی ہو گیا کیسف آئے ہائے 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 آئے خوشاب والا احسن جھمٹ آیا خوشاب والا آئے ہائے ہائے کسی والا سٹار نہیں آ رہا پٹھانا بھائی ہلو بدل ہائے کمالو دین گجر بھائی تھلے لایا یار تھلے لایا